ख़वातीन और हज़रात, आप सभी को एक बार फिर से फ़ुरक़ान रमज़ान में खुश आमदीद कहेंगे। पहले मौजू की जानिब बढ़ेंगे और आज का मौजू कुछ यूँ है कि आप अपनी ज़िंदगियों पे ज़रा नज़र डालें और अपने आस पास ज़रा नज़र दौड़ाएँ तो वैसे तो हर सहूलत मौजूद है और ये तेज़ रफ्तार दौर है, मादा परस्ताना दौर है, सहूलतों में दौलत भी मैसर हो जाती है, शोहरत भी मिल जाती है, लेकिन फिर भी दिल में एक खला सी महसूस होती है और वो खला किसी कमी का जो है वो एहसास दिलाती है। अगरचा आसपास नज़र दौड़ाएं तो तमाम तर चीज़ें तो मौजूद होती हैं, फिर वो कमी किस चीज़ की होती है जब उसके ऊपर गौर व फिक्र करें तो आपको मालूम पड़ता है कि ज़िंदगी का जो मकसद है उसी के बहरान का शिकार हैं हम लोग। तो आज का हमारा मौजू भी रहेगा कि मकसद का बहरान हमें किस तरीके से अंदर ही अंदर खाता चला जाता है और जिस तरीके से ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान की तख्लीक इबादत के लिए हुई है और फिर जब दिल के सुकून का जिक्र करते हैं तो दोबारा कुरान फरमाता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, के दिलों का सुकून तो अल्लाह के ज़िक्र में है। तो आइए जानते हैं कि इंसान की तख्लीक का मकसद क्या है और अपना मकसद तलाश हम लोगों ने कैसे करना है। उलमा कराम हमारे साथ मौजूद हैं, उनका तारुफ करवाते हैं। मुफ्ती मोहम्मद अली कुरैशी साहिब हमारे साथ मौजूद हैं, इसके साथ साथ सेठ उसामा चित्राली साहिब हमारे साथ मौजूद हैं और अल्लामा सैयद अमजद हुसैन शाह नकवी साहिब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों की तशरीफ़ आवरी का। मुफ्ती अली कुरैशी साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। ये जो हम आला तालीम भी हासिल कर लेते हैं, पेशावराना ज़िंदगी में हम कोई पेशा भी इख्तियार कर लेते हैं, इस तमाम तर कामयाबी के बाद ये जो खालीपन हमें महसूस होता है, क्या वजह है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा, पहले ये नज़रिया या ये आइडियालॉजी जो है ये बात इतनी आम नहीं थी, लेकिन अब बहुत आम हो रही है। जी जी। और अब नौजवानों में ये चीज़ जो है वो बैठ रही है। देखिए, एक मोमिन होने के नाते मकसद तो मेरे और आपके सामने वाज़ेह है और वो ये है कि इल्हाद मुझे और आपको ये बात ये समझा रही है कि इंसान ऐसे ही हादसाती तौर पर पैदा हुआ, जबकि कुरान करीम अल्लाह करीम मेरी और आपकी रहनुमाई फरमाता है वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने नहीं पैदा किया इंसान को और जिन को, चूँकि आका नबीयुस सकलैन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं ये, चूँकि ये दोनों जो है ना ये सकील हैं ज़मीन के ऊपर, ये दोनों इंसान भी और जिन्नात भी। आका फरमाते हैं मैं दोनों का पैगंबर हूँ। हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ फरमा है और आप ऐसे आगे बढ़े, पीछे हटे, हज़रात सहाबा इकराम ने आपसे सवाल किया कि आका हम कोई चीज़ देख नहीं रहे, तो फिर आप आगे और पीछे कैसे बढ़े? आका ने फरमाया अभी एक जिन आया था और मस्जिद नबवी में जो है वो कुछ ऐसी हरकतें कर रहा था कि वो मस्जिद के तक़द्दुस को पामाल कर रहा था। मेरे जी में आया कि इसको मस्जिद नबवी के सतून के साथ बांध लूँ और सुबह सवेरे मदीना मुनव्वरा के बच्चे इसके साथ खेलें। ये रिवायत है, मतलब ये है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए, यानी बात इधर से चली कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि इंसान को अल्लाह करीम ने इबादत के लिए पैदा किया। अब ये दिल में ख्याल कर लेना, जैसे कि ये जापान का, रूस का, फ्रांस का ये अकीदा है कि इंसान जो है वो एक दरख्त है और दरख्त के मानिंद आपने उसको काट दिया, बात ख़त्म हो गई। तो फिर मुझे ये बताइएगा कि इस इंसान को पैदा करने का फिर मकसद क्या था? बिल्कुल, और उसको अल्लाह करीम खुद वाज़िह बयान करता है अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम आबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, कि क्या तुम ये गुमान करते हो कि हमने तुम्हें यूं ही बेकार पैदा किया और क्या तुमने हमारी तरफ जो है वो लौट कर नहीं आना? और फिर ये जो आयत मुबारक अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अम। अच्छा, कभी कभी ये लोगों के जहन में ना जो शुकूक व शुबहात पैदा करते हैं, ये कहते हैं कि ठीक है जब इंसान को अल्लाह करीम ने पैदा भी किया, मैं आखिर की तरफ आ रहा हूँ, और ये हुआ वो, तो फिर ये जो इंसान है जिसको अल्लाह करीम, तो फिर ये जो गुर्बत के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है, बीमारी के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है, कभी ये गज़ा वालों की मिसालें देते हैं कि इस तरह। तो देखिए, एक बात याद रख लीजिएगा, अल्लाह करीम ने मुझे और आपको ये भी बताया कि दुनिया में अगर तुम्हें कांटा भी छुपेगा ना, उसका अजर भी आपको कल क़यामत के दिन मिलेगा। और एक ये है कि दुनिया में अगर मैं हालत रोज़े में मुझे अल्लाह ने रखा ना,
تو روزے مقرر ہونے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ میرے دل میں غریب کا احساس بھی پیدا ہوا. اسی طریقے سے اگر کسی مظلوم کو ہم دیکھتے ہیں نا تو پھر میرے دل میں آپ کا اس کا جو احساس بھی پیدا. ہاں باقی یہ ہے کہ یہ جو ایک سوچ ہے یہ الحاد کی کہ یہ ہے تو یوں ایک ڈرامائی انداز میں لیکن اندر سے یہ بالکل نا امیدی ہے اور اسلام مجھے اور آپ کو نا امیدی سے بنا. اقبال پر ہی بات ختم کرتا ہوں. اقبال مرحوم فرماتے ہیں صبح ازل یہ مجھ سے کہا جبریل نے جو ہو عقل کا غلام وہ دل نہ کر قبول. میں اس کی ایک واضح مثال دیتا ہوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے. حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ ہم موضوع پر مسح کرتے ہیں تو مسح اوپر کرتے ہیں اور گرد کہاں پہنچتی ہے؟ نیچے. تو عقل کا تقاضا تو یہ ہے کہ مسح نیچے سے کیا جائے لیکن ہم عقل کے تابع نہیں ہیں, ہم نقل کے تابع ہیں, اسی کو فالو کریں. ٹھیک ہو گیا. اسامہ یہ فرمائیے گا قرآن کی روشنی میں حضرت نے فرما دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں زندگی کا مقصد کیا ملتا ہے؟ الحمدللہ الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم والصلاۃ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کفر اور ایمان والوں کے درمیان جو چیز فرق ہی کرتی ہے وہ ہے مقصد زندگی. کیونکہ اہل عرب جو مشرکین تھے وہ بھی یہی کہتے تھے کہ یہ کیسی بات آپ کرتے ہیں کہ ہم ابھی جو ہے زندہ ہیں, مار دی جائیں گے پھر اٹھائے جائیں گے, اسی حالت میں اٹھائے جائیں گے, یہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ مطلب ان کے ہاں بھی کوئی اس کے بعد کا مقصد زندگی موجود نہیں تھا. اور انسان کو جب اشرف المخلوقات لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہا گیا تو وہ یہی تھا کہ باقی مخلوقات سے انسان کو جب معتبر کیا گیا تو اس میں واضح نظر ہی آتا ہے کہ اس کو زندگی میں کوئی نہ کوئی مقصد اور کوئی عمل دے کے بھیجا گیا. جیسے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, ٹھیک ہے کہ کون اچھے اعمال کرتا ہے. اور یہ اللہ ہی نے ایک نظم کو بنایا ہے کہ انسان کو اسی کے ذریعے اسی کے طریقے سے آزمانا ہے. اب جو پرپس کرائسس ہے اس ٹائم ہمارے دنیا میں اور جس کی وجہ سے پہلے یہی تھا کہ live a life the way you want to, ٹھیک ہے, تو اس کو بھی کر کے ویسٹ نے دیکھ لیا, مختلف دیکھ لیا, اس سے کہیں بے چینی ختم نہیں ہو رہی. جن کنٹریز میں یہاں تک کہ یہ بات کہ اتنا فریڈم ملا ہوا ہے, سارا کچھ کرنے کی آزادی ہے, وہاں پر آپ کو سوسائڈل جیسے کہتے ہیں سوسائڈل ہاؤسز مل رہے ہیں, آپ کو وہاں پہ سوسائڈل فیسیلیٹیشن سینٹرز مل رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ کو جسے کہتے ہیں ایک نا امیدی اور انسان کے لیے اتنا خطرناک ہو چکا ہے کہ آپ ٹیکسس جیسے واقعات میں دیکھ لیں کہ بچوں تک کو جیسے کہتے ہیں وہ یہ ابھی ایپسٹین فائلز کا نکل آنا, انہوں نے جو ہے ایک وہ جیسے کہتے ہیں کچا کٹا اس کا سارا کھول دیا. معاملہ صرف یہ ہے کہ کفر اور اسلام میں فرق ہی مقصد کرتا ہے, اور مقصد ہمارا جیسے کہا الا لیعبدون عبادت, یعنی اللہ کی زمین پر اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی کو چلانا, یہ مقصد. اچھا اس میں آپ کی معیشت بھی اکنامکس بھی آ جاتی ہے, اس میں آپ کی ڈیلی لائف جو پروفیشنل ایفرٹس بھی آ جاتی ہے, اس میں آپ کی پرسنل لائف بھی آ جاتی ہے. اور جو انسان اپنے اس مقصد کو پہچان لیتا ہے کہ اس نے مقصد کیا ہے, وہ دو ہی ہیں. آپ کی پوری زندگی کا حاصل حصول کیا ہے؟ کامیابی. اللہ نے دو ہی کہا قد افلح من تزکا, کہ یعنی دنیا کے لیے جس نے پاکی اختیار کر لی وہ کامیاب ہو گیا. اور پھر آخر میں بتایا کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار او ادخل الجنہ فقد فاز, کہ اس سب کا فیصلہ اسی کے مطابق ہوگا, لیکن جو آگ سے بچ گیا اور جنت میں چلا گیا فقط فاز, یعنی آپ کی کامیابی کی ڈیسٹینیشن بھی اللہ نے کلیئر رکھ دی ہے کہ آپ کی ڈیسٹینیشن جو ہے, جو مجھے آپ سے ایکسپیکٹیشن ہے, مجھے اپنے بندے سے ایکسپیکٹیشن ہے, وہ یہ ہے, یعنی ایکسپیکٹیشن بھی آپ کے مالک کی آپ سے کلیئر ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ اس کے اندر آپ اور میں جہاں غلطی کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم جو ایکسپیکٹیشنز ہیں نا اس کے ساتھ اپنے پرسنل گولز کو الائن نہیں کر رہے. وہ مالک اتنا رحیم ہے, اس نے آپ کو اختیار دیا ہوا ہے کہ the way you want to reach there, ٹھیک ہے, آپ اس اختیار کو جو ہے نا استعمال نہیں کر پا رہے. یہ بھی زندگی میں بے مقصد ہونے کی وجہ ہوتی ہے کہ جب دنیا جب سفر منزل بن جاتا ہے نا, جب سفر پہ ہی آپ کی توجہ ساری ہوتی ہے تو آپ اپنے مقصد کو بھول جاتے ہیں. تو اپنے مقصد کو الائن کریں, اور نہ یہ آپ کو جنت میں جو ہے, جنت میں آپ صرف, میرا تو خیال ہے کہ مقصد کا ادراک ہونا ہی سب سے بڑی اللہ کی نعمت ہے. پہلے تو آپ کو یہ معلوم پڑ جائے کہ آپ کا مقصد کیا ہے. صحابہ دو کوششیں کرتے تھے نا کہ یہاں سے لے کے کیا جا رہے ہیں اور پیچھے چھوڑ کے کیا جا رہے ہیں, دو ہی فکریں مسلمان کی ہیں, ٹھیک ہے.
تو اس میں دادا جان رحمہ اللہ کہ میں ذکر کی ان سے تربیت پائی، وہ کہتے تھے دیر آر ٹو تھنگس، ایدر یو اسپینڈ اے لائف اور لیو اے لائف، یا تم زندگی گزار لو یا اس کو جی لو. یاد ہو ہم کہتے تھے امید ہے آپ زندگی اچھی جی رہے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو گزارتے ہیں ان کا پھر کیا ہوتا ہے، کھاتے ہیں پیتے، جیسے ایک جانور کی کوئی پھر پہچان نہیں ہوتی، پھر ان کو اپنی قبروں پہ بڑے بڑے خطبے لگانے پڑتے ہیں وہ کرنا. لیکن جو جیتا ہے پھر اگر دیکھ لیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی 3000 قبل ارسطو آیا، لیکن کوئی سوشل سائنس کی ڈیفینیشن ہیومن از اے سوشل اینیمل اس کے بغیر شروع نہیں ہو سکتی. کہ ایرسٹوٹل کا ایک جملہ آج بھی زندہ ہے، جو لوگ زندگی مقصد جیتے ہیں کچھ دنیا کو اور اس میں کیا ہوتا ہے، ڈیلیورنس ٹو دی ورلڈ اینڈ ود یور گڈنس. میرا خیال ہے کہ اگر ہم وقفے کی جانب بڑھ لیں کیونکہ ہمارے اس سیگمنٹ کا ٹائم جو ہے وہ پورا ہوا جاتا ہے، واپس آئیں گے تو جناب علامہ صاحب کی جانب بڑھیں گے سوالات کو لے کر. خواتین و حضرات، فرقان رمضان کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے ساتھ